अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हमने जो एक सिलसिला शुरू किया हुआ है बहुत अहम शायरात के हवाले से, उनकी ज़ाती ज़िंदगी, शायरी का आगाज़ उन्होंने कब किया, क्या मुश्किलात दरपेश आईं और ये सिलसिला कैसे चल रहा है, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया की मौजूदगी में। अब ये सिलसिला सर्वे का तकरीबन इख्तिताम के करीब है। इस बार हम सर्वे में 3 अहम शायरात पर बात करेंगे, उनके जवाबात लेंगे, वो सवालात जो हमने उनसे किए उस पर बात करेंगे। आज जो सबसे पहली शायरा हैं, निस्बतन नई शायरा हैं, उनका नाम है अमूत अबरार अहमद। जी हाँ, अमूत अबरार अहमद एक ऐसी शायरा हैं जो संजीदा हैं, नई ज़रूर हैं, मगर बहुत एहतियात से अपना अदबी सफ़र आगे की तरफ बढ़ा रही हैं। बीकॉम कर चुकी हैं। इसके अलावा अब उनकी जो एजुकेशन है वो जारी है। कराची यूनिवर्सिटी से मज़ीद वो तालीम हासिल कर रही हैं। मुशायरों में आती हैं मगर कम कम और मुंतखब मुशायरों में आती हैं, ये एक अच्छी बात है। अपनी शायरी सोशल मीडिया पर शेयर करती हैं, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर और दीगर जो प्लेटफॉर्म्स हैं हमारे सोशल मीडिया के, उन पर वो शेयर करती हैं और एक हल्का उनका मौजूद है जो उनकी शायरी को पसंद करता है। इस सवाल पर कि शायरी का आगाज़ उन्होंने कब किया, उनका जवाब है कि मैं जब 9वीं जमात में थी तो शायरी का आगाज़ मैंने कर दिया था, लेकिन आगे चल के मालूम हुआ कि इसमें कुछ औज़ान के मसले भी होते हैं, कुछ बहर के मसले भी होते हैं। तो फिर मैंने इब्तिदाई जानकारी इस सिलसिले में हासिल की और यूँ मेरी बाकायदा शायरी का आगाज़ हुआ। पहला मुशायरा कब पढ़ा, तो उनका जवाब है कि 5 बरस पहले मैंने पहला मुशायरा पढ़ा जिसमें कराची के नौजवान शोरा और शायरात शरीक रहे। कैसे पहचानी गई, कैसे तारुफ हुआ, तो वही जवाब है कि फेसबुक, इंस्टाग्राम और दीगर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर मैंने अपनी शायरी शेयर की और यूं एक हल्का अहबाब बना और अदबी हलकों में मेरी शनासाई शुरू हो गई। शेरी सरगर्मियाँ और एजुकेशन और अपनी फैमिली में तवाज़ुन कैसे बरकरार रखती हैं, इस सिलसिले में उनका जवाब बहुत वाज़े है और वो ये है कि सबसे पहले मेरी फैमिली है, शायरी उसके बाद है। तो मैं ये सबसे पहले देखती हूँ कि मेरी फैमिली जो है उसको कितना वक्त मुझसे दरकार है या मुझे कहाँ कहाँ मौजूद होना है फैमिली के हवाले से। तो सबसे पहले मैं वहाँ मौजूद होती हूँ और फैमिली को उतना वक्त देती हूँ जितना वक्त उनको दरकार होता है। उसके बाद फिर पढ़ना लिखना है और बाकी सिलसिले हैं जिसमें शायरी भी है। वो ये कहती हैं मैं रोज़ ही शायरी का मुतालिया करती हूँ, मश्क़ सुखन भी जब जब वक्त मिलता है तो मैं ज़रूर करती हूँ। किसी अदबी नशिस्त में जाना हो या कोई दिलचस्पी का मुशायरा हो तो वहाँ भी चली जाती हूँ। घर वाले शेरी सरगर्मियों के हवाले से कितना ताउन करते हैं, इस सवाल के जवाब में वो ये कहती हैं कि मेरे घर में लिखने पढ़ने लिखने का रुझान शुरू ही से है। इल्मी व अदबी ज़ौक़ की तस्कीन के लिए मेरे घर में एक छोटी सी लाइब्रेरी भी मौजूद है जो मेरे वालिद साहब की मरहून मिन्नत है। अच्छी बात है कि उनके वालिद किताबों से दिलचस्पी रखते हैं, किताबें पढ़ते हैं और एक लाइब्रेरी भी उन्होंने बना रखी है। फिर उन्होंने कहा कि घर में कुछ रिवायात भी हैं ऐसी जो कि अदबी सरगर्मियों को अंजाम देने में रुकावट नहीं बनती बल्कि माविन साबित होती है। ये भी अच्छी बात है। शायरी सबसे पहले किसको सुनाती हैं, तो ये कहती हैं कि मैं अपने वालिदैन के साथ कराची में रहती हूँ और मेरी फैमिली पढ़ी लिखी है, खुश ज़ौक़ है
تو میرے پہلے سامع زیادہ تر وہی ہوتے ہیں. اور میری ایک بہن ہیں افشاں آپی، انہیں سب سے پہلے میں جو تازہ کلام لکھتی ہوں وہ سناتی ہوں. وہ میری شاعری سنتی ہیں اور سراہتی بھی ہیں، باقی فیملی بھی سراہتی ہے. اپنے کلام کا جب میں لکھ لیتی ہوں، اس کا انتخاب کر لیتی ہوں، تو میں پھر نظر ثانی کے لیے یاور عظیم صاحب کو بھیجتی ہوں. یہ بہت اچھی بات ہے کہ وہ باقاعدہ اپنی شاعری پر مشاورت بھی کرتی ہیں، اور انہیں ایک سینئر شاعر، اچھے شاعر دستیاب بھی ہیں. شاعرات کو موجودہ دور میں کیا کیا مشکلات درپیش ہیں، اس کے جواب میں وہ کہتی ہیں کہ بعض شاعرات ایسی ہیں جن کو سماجی اور خاندانی دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ بہت اہم بات ہے، لیکن ایسا ضروری نہیں کہ یہ سب کے ساتھ ہو. اس کا تعلق اس چیز سے بھی ہوتا ہے کہ آپ کس شہر سے ہیں، کس خاندان سے تعلق رکھتی ہیں. کراچی میں جو لڑکیاں ہیں انہیں باہر آنے جانے کی آزادی اور جاب کرنے کی آزادی نسبتاً دوسرے جو شہر ہیں ان سے زیادہ حاصل ہے. یہ اچھی بات ہے، اور شاعری میں وہ کامیابی کے ساتھ اپنا سفر بھی جاری رکھ سکتی ہیں. سوشل میڈیا کے مثبت اور منفی اثرات کے حوالے سے عمود ابرار احمد کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا ہر شاعر اور شاعرہ، ادیب اور شعر و ادب میں دلچسپی رکھنے والے افراد کے لیے اہم ہے، جس میں اپنے خیالات اور باتیں شیئر کر سکتے ہیں. بہت سے شعراء کو کوئی اور پلیٹ فارم نہیں ملتا تو وہ اپنی شاعری سوشل میڈیا کے جو پلیٹ فارمز ہیں اس پہ شیئر کرتے ہیں، اور اس طرح ان کی بات آگے جاتی ہے، آگے پہنچتی ہے. ظاہر ہے اس بات سے نئی تخلیقات کو فروغ ملتا ہے، اور جس سے نئے لکھنے والوں کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا اچھا موقع بھی ملتا ہے. اس کے علاوہ تنقیدی بحثوں، شاعری پر تبصروں کے ذریعے شاعری میں بہتر لانے کی گنجائش بھی پیدا ہوتی ہے. اس طرح ایک دوسرے کی مدد بھی کی جاتی ہے. اگر سوشل میڈیا کے منفی اثرات کی بات کی جائے تو ایک طرح سے منفی تبصرے اور تنقید شعراء کی حوصلہ شکنی کا باعث بھی بنتے ہیں. مزید لکھنے سے بسا اوقات لوگوں کو یہ منفی تبصرے اور تنقید روک بھی دیتی ہے. تو ظاہر ہے جہاں اس کے فائدے ہیں وہاں اس کے نقصان بھی ہیں. توازن سے چلا جائے تو یہ بہت اچھے پلیٹ فارمز ہیں سوشل میڈیا کے. کیا شاعرات ہی شاعرات کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں؟ اس سوال کے جواب میں وہ کہتی ہیں کہ ایک شاعرہ دوسری شاعرہ کے خلاف اگر چلی جائے تو وہ کیا کر سکتی ہے؟ یہی کہ کچھ مشاعروں میں اس کا نام کٹوا دے، کچھ منفی پروپیگنڈا کر دے. ان باتوں سے لیکن کیا ہوتا ہے؟ جو جینوئن لکھنے والی شاعرات ہیں ان کا ان باتوں پر کوئی اثر نہیں پڑتا. وہ اپنا کام کرتی رہتی ہیں، لکھتی رہتی ہیں، شاعری کا پھیلاؤ کرتی رہتی ہیں. یہ منفی پروپیگنڈے اور راہ میں رکاوٹ ڈالنے کی صورتحال خود بخود ختم ہو جاتی ہے. شاعری جیت جاتی ہے اور یہ رکاوٹیں ہار جاتی ہیں. اچھا جواب ہے. اس کے علاوہ وہ یہ کہتی ہیں اس بات سے زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے. جو شاعرات آ رہی ہیں یا جو شاعرات موجود ہیں منظر نامے پر، انہیں ان باتوں سے، منفی پروپیگنڈے سے، منفی ہتھ کنڈوں سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. مشاعروں کا ماحول کیسا ہے؟ اس سوال کے جواب میں عمود ابرار احمد کہتی ہیں کہ میں نے اب تک زیادہ مشاعرے نہیں پڑھے. جن مشاعروں میں گئی ہوں یا جو مشاعرے میں نے دیکھے ہیں ان کا ماحول مجھے اچھا لگا ہے. جب ایک شاعر یا شاعرہ شعر سناتی ہے یا سناتے ہیں تو سامعین کی طرف سے جو داد و تحسین ملتی ہے اس سے لکھنے والوں کے حوصلے بلند ہوتے ہیں اور تخلیقی صلاحیتوں میں نکھار بھی آتا ہے. تو کن شعراء کا مطالعہ کرتی ہیں تو وہ کہتی ہیں میں بشیر بدر اور اقبال ساجد کو زیادہ پڑھتی ہوں. کچھ اور لوگوں کو بھی پڑھتی ہوں
شکیب جلالی، جمال ثانی، احمد مشتاق وغیرہ کو ابھی پڑھنے کا ارادہ ہے۔ تو یہ تھی ایک ہماری تازہ کار شاعرہ عمود ابرار احمد کی شاعری میں امکانات ہیں، اچھے امکانات ہیں، پھر جو قرینہ ان کے پاس ہے، جس توازن سے وہ چل رہی ہیں، تو یقیناً ان کا جو سفر ہے آگے جا کے مزید تابناک ہوگا، اور مزید ان کے امکانات جو شاعری کے ہیں وہ سامنے آئیں گے۔ یہاں عمود ابرار احمد پر ہم اپنی گفتگو کا اختتام کرتے ہیں۔